السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بچوں آج ہم شروع کریں گے اسٹینڈرڈ 6 دونوں 6 میں لیسن نمبر 10 کا پارٹ 4. اب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو سبق کا ہیڈنگ ہے عربی سے اردو لکھیے. کیا ہے بچوں؟ عربی سے اردو لکھیے. تو یہ جو پانچ جملے ہیں انہیں ہمیں عربی سے اردو میں سمجھنا ہے. جو پہلے سے میں نے لکھ لیا ہے خالی ہم سمجھیں گے. دیکھو نمبر 1 جو ہے وہ ہے ہوا خیاتن. ہوا کا معنی ہوگا وہ, اور خیاتن یعنی درزی. تو اردو کا ترجمہ کریں گے وہ ایک درزی ہے. نمبر 2 ہے ہی ناظرتن. ہی یعنی وہ, ناظرتن یعنی پرنسپل. تو اردو کا ترجمہ پورا ہوگا وہ ایک پرنسپل ہے. نمبر 3 ہے انت سفیرن. انت یعنی تو, سفیرن یعنی سفیر. تو اردو کا ترجمہ کریں گے تو ایک سفیر ہے. نمبر 4 ابھی مہندسن. ابھی یعنی میرے ابو, مہندسن یعنی انجینئر. تو اردو کا ترجمہ ہوگا میرے ابو انجینئر ہے. نمبر 5 ہے اخی طبیبن. اخی یعنی میرا بھائی, طبیبن یعنی ڈاکٹر. تو اردو کا ترجمہ کیا جائے گا میرا بھائی ڈاکٹر ہے. نمبر 1 ہوا خیاتن, وہ ایک درزی ہے. نمبر 2 ہی ناظرتن, وہ ایک پرنسپل ہے. نمبر 3 انت سفیرن, تو ایک سفیر ہے. نمبر 4 ابھی مہندسن, میرے ابو انجینئر ہے. اور نمبر 5 اخی طبیبن, میرا بھائی ڈاکٹر ہے. تو بچوں پارٹ 4 کو ہم نے مکمل سمجھ لیا ہے. تو اسے بالکل اچھی طریقے سے اسی طرح عربی سے اردو میں ہماری نوٹ بک میں ایک مرتبہ لکھنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.